हेलो अगैन। इस वक्त सारी दुनिया की नज़रें इसराइल और फ़िलिस्तीन की तरफ लगी हुई हैं, क्योंकि इसराइल ने फ़िलिस्तीनियों को उनके जीने के हक़ से महरूम कर रखा है, उन पर जुल्म और सितम ढाला है। और बेचारे निहत्थे फ़िलिस्तीनी, ना जिनके पास हवाई जहाज़ हैं, ना रॉकेट्स हैं, ना कोई असलहा है, वो बेचारे निहत्थे पत्थरों से लड़ रहे हैं। जुल्म की इंतहा है। और मुस्लिम वर्ल्ड का ये आलम है कि इतनी बदबख्ती छाई हुई है कि मुस्लिम वर्ल्ड में पैसा होने के बावजूद, सबसे ज़्यादा मालिक होने के बावजूद लीडरशिप नहीं है, करेज नहीं है। उनके पास ऐसे लीडर नहीं है जो दबंग एक्शन ले। बोलने को तो लिप सर्विस तो बहुत लोग कर रहे हैं, मलेशिया भी बोल रहा है, टर्की, ईरान, पाकिस्तान, सब बोल रहे हैं, लेकिन एक्शन क्या ले रहे हैं? अल्लाह अल्लाह करके अब टेम्प्रेरी सीज़ फायर हो गया है, लेकिन उससे मसला हल नहीं होगा। अल्लामा इकबाल ने कहा था, एक हो मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए। मुसलमान तो पैदा ही होता है अल्लाह और रसूल के लिए अपनी जानें कुर्बान करने के लिए, फिर डरना कैसा? इसका ये मतलब नहीं कि आप गने उठाएं और जाके इसराइल पे शूटिंग शुरू कर दें। नो, जो हम ये कहते हैं ना, इसराइल को तस्लीम करो, और इसराइल कहता है कि वी हैव अ राइट टू एग्जिस्ट। आपको कौन मना कर रहा है? श्योर यू हैव अ राइट टू एग्जिस्ट, उससे कौन डिनाई कर रहा है? 1948 में इसराइल बन गया, वो तो तस्लीम करें ना करें, इसराइल है, उसका वजूद है, तस्लीम कर लेने में कोई हर्ज नहीं है। लेकिन तस्लीम करने से पहले हम ये मुसलमान चाहते हैं कि वहाँ दो स्टेट्स हों, एक फ़लस्तीन की, एक इसराइल की, दोनों अपने अपने मुल्कों में रहें, दोनों के वही राइट्स हों जो एक मुल्क के होते हैं। तो जिस तरह इसराइल के पास हर चीज़ है जो एक मुल्क में होती है, जैसे पाकिस्तान के पास है, कनाडा के पास है, फ़लस्तीन का भी ऐसे होना चाहिए, क्योंकि फ़लस्तीन तो हज़ारों साल से मौजूद है। इसराइल तो अभी 1948 में बनाया गया है। और सारी दुनिया जानती है कि अगर इसराइल अपनी हदूद में रहे, अपने मुल्क में रहे, अपनी बाउंड्रीज़ के अंदर रहे, कोई इख्तलाफ नहीं है। फ़लस्तीनियों को भी रहने दें, आप भी रहें। रह गया मसला जेरूसलम का, तो वो तो एक्चुअली देखा जाए तो जेरूसलम में तीनों मज़ाहिब का इंटरेस्ट है। बतलहम में हज़रत ईसा पैदा हुए, वहाँ के चर्च, क्रिश्चियनों के लिए वो मुतबरिक जगह हो गई। यहूदियों का हिकल सुलेमानी है, उनके लिए मुतबरिक जगह हो गई। मुसलमानों का क़िबला अव्वल है, सबसे ज़्यादा मुतबरिक जगह तो मुसलमानों के लिए हो गई। मैं तो अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह ताला ने मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ही क़िबला अव्वल को बदल के काबतुल्लाह में क़िबला कर दिया, वरना आज पता नहीं क्या हो रहा होता। देखिए, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो हकीकत होती है, जिससे आप मुँह नहीं मोड़ सकते। डॉक्टर इसरार साहब पाकिस्तान के इंतहाई काबिल एहतराम आलिम और फ्यूचरिस्ट थे। वो कनाडा आए थे तो मुझे शर्फ हासिल हुआ कि उनसे मिलूं, और मैंने उनसे बहुत सी ऐसी बातें पूछी जो आजकल हो रही हैं। वो फ्यूचरिस्ट थे। उन्होंने ये कह दिया था कि जो ये इजराइली हैं, जो यहूदी हैं, ये अपने हिकल सुलेमानी के लिए अल्लाह ताला रहम करे, मेरे मुंह में ख्वाब, मस्जिद अक्सा को शहीद करेंगे। और देखिए उसके आसार लग रहे हैं। लेकिन मुस्लिम उम्मा कहाँ सो रही है? शाह महमूद कुरैशी न्यूयॉर्क आए, बहुत अच्छी तकरीर की, बहुत अच्छी बातें कही कि भाई ये पाकिस्तान और टर्की जो है मिल के जेरूसलम को पीस मेकर्स प्रोवाइड करेंगे। बेशक, आई एम ऑल फॉर इट, कि ना सिर्फ बर्री फौज हो, बल्कि जो एयर स्ट्राइक जब दिल चाहता है इसराइल करता है, उसकी इंटरसेप्शन के लिए भी फ़ौज होनी चाहिए। चाहे यूएनओ मंजूर करे या ना करे, पाकिस्तान, टर्की, ईरान को मिल के उनकी इजरायली एयर स्ट्राइक को भी रोकना है। और देखें इसराइल क्या कर रहा है। इसराइल फ़िलिस्तीनी बच्चों को मार रहा है। क्यों मार रहा है? आप सोचिए। वो चाहता ही नहीं है कि नस्ल इसराइल से नफरत करते हुए बड़ी हो, और बड़े होकर इसराइल के लिए कोई मसला दे। और सबसे अफसोस की बात यह कि इसराइल में जो अरब सिटीजन्स हैं, देखें हम लोग कनाडा में रहते हैं, हमारे वही राइट्स हैं जो किसी और नेशनलिटी के, चाहे कोई इंग्लैंड से आया हो, कोई अमेरिका से कनाडा मूव हुआ हो, चाहे वो किसी और मुल्क से आया हो, यूरोप के कहीं से भी आया हो, हमारे सब के राइट्स एक जैसे। हमारे कलर अलग हैं, हम एक्सेंट से अंग्रेज़ी बोलते हैं, हर एक का एक्सेंट अलग है। लेकिन जब सिटीज़नशिप की बात आती है तो हर सिटीज़न के सेम राइट्स हैं।
اور وہی ہونا چاہیے. تو جو اسرائیلی سٹیزن ہے عرب، ان کے وہ رائٹس نہیں ہیں. وہ نوکری پہ جاتے ہیں، ان کو نوکری نہیں ملتی. وہ یونیورسٹی میں جانا چاہتے ہیں، ان کو ایڈمیشن نہیں ملتا. ان کو ایسے ایگزام سے گزرنا پڑتا ہے جو بہت ہی مشکل ہوتا ہے، اور یہودیوں کے لیے وہ نہیں ہوتا، وہ صرف عربوں کے لیے ہوتا ہے. تو یہ تو ظلم کی انتہا ہے نا. آپ انہی کے ملک میں انہی کو مار رہے ہیں. اور ابھی لیٹلی کسی نے بڑی اچھی بات کی، اس نے کہا کہ اسرائیل میں وہی کچھ ہو رہا ہے جو ساؤتھ افریقہ میں ہوتا تھا، کہ انگریز آ گیا ہے اور لوکل لوگوں کو جو ہے وہ پریشان کرا ہے. ان کے اپنے ملک میں کالے جو تھے ریسٹورنٹ میں نہیں جا سکتے تھے. یعنی آپ کے ملک میں گورا آتا ہے اور ایسے ریسٹورنٹ بناتا ہے جہاں وہ تو جا سکتا ہے، کالا نہیں جا سکتا. وہ اسرائیل کر رہا ہے کہ اسرائیلی سٹیزن ہے کیونکہ آپ عرب ہیں، ان کے جیسے لگتے ہیں، ان کی زبان بولتے ہیں. جب عربی بولتے ہیں تو آپ کو نہیں پتہ چلتا یہ یہودی ہے کہ مسلمان. لیکن جب پیپر دیکھتے ہیں تو ڈسکرمنیشن ہے. تو یہ تو وہی کچھ ہو رہا ہے نا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ اسرائیل کو ایک اور ہٹلر چاہیے، ہٹلر نہیں چاہیے اس کو. وہ زمانے گئے کہ آپ نے 6 ملین مار دیے. اب نیلسن مینڈیلا چاہیے فلسطینیوں کو اپنے اندر لیڈرشپ پروڈیوس کرنے. یاسر عرفات کا جب زمانہ تھا تو پھر بھی بہتر تھا، فلسطینیوں کے ساتھ بہتر سلوک ہوا کرتا تھا. پی ایل او تھی، لیڈرشپ تھی، یو این او بھی آئے تھے یاسر عرفات، کوئی بات بھی کی تھی. لیکن فلسطینی لیڈر ہی نہیں پیدا کر رہے. اب یہ جو ڈھیلا سا ان کا لیڈر ہے محمود عباس، یہ کوئی لیڈر ہے؟ لیڈر پیدا کرے دبنگ لیڈر جو لابنگ کرے پوری دنیا سے، اپنے حق کے لیے لڑے. اور اللہ کرے مسلم ممالک میں کسی میں اتنی ہمت آ جائے کہ وہ ان نہتے مظلوم فلسطینیوں کی کھل کے مدد کر سکے. ڈھکے چھپے بیچارہ ایران مدد کر رہا ہے، ایجپٹ کچھ ڈر کے کچھ اسرائیل کے ساتھ مل کے مدد کر رہا ہے، پاکستان باتیں کر رہا ہے، ترکی باتیں کر رہا ہے. آسان نہیں جو میں کہہ رہا ہوں، وہ شاید آسان نہیں ہو کہ وہ جائیں اور جا کے اپنی فوج بٹھا دیں وہاں. لیکن آئی ایم پریٹی شیور دیر از اے وے ٹو ڈو تھنگس. کوئی نہ کوئی تو اپنے مسلمانوں کی مدد کرے گا، کسی نہ کسی کو تو یہ علم اٹھانا ہے. اب دیکھیں ایک زمانے میں سنا تھا کہ افغانستان سے بندوقیں لے کے طالبان پہنچ گئے تھے ان کی مدد کرنے. بے شک اسرائیل کے بہت سارے چیک پوائنٹ ہیں، وہاں غازہ میں ایڈ لے جانا مشکل ہے، وہاں جانا مشکل ہے. لیکن ایجپٹ کے ساتھ اسرائیل کی پیس ٹریٹی ہے اور دوسرے ممالک کے ساتھ بھی ہے. تو آئی ایم پریٹی شیور کہ وی کین فائنڈ اے وے ٹو ہیلپ دیم آؤٹ. ابھی لیٹلی سعودی عرب کے شاہ سلمان نے حیرت انگیز طور پہ فلسطینیوں کی حمایت کا اعلان کیا. مجھے تو بڑی حیرت ہوئی کہ جو ملک امریکہ کے F-18 اپنے ملک میں آنے دے اور وہ تیار کھڑے ہوں کہ جہاں جنگ ہوگی اسرائیل کے خلاف کچھ کرے گا وہ جائیں گے اور حملہ کریں گے، وہ ملک کہہ رہا ہے کہ ہم فلسطینیوں کو فیور کرتے ہیں. اللہ کرے یہ بات صحیح ہو، اللہ کرے کہ واقعی شاہ سلمان کچھ کریں بھی. دیکھیں اس وقت فلسطینیوں کو ہر قسم کی مدد کی ضرورت ہے. صرف یہی نہیں کہ فلسطینیوں کو پیسے چاہیے، ان کو سب سے زیادہ حفاظت کی ضرورت ہے. وہ محفوظ نہیں ہے، فلسطینیوں کو محفوظ کرنے کی ضرورت ہے. پاکستان کی آرمی دنیا کی بہترین آرمی ہے. ٹرکش زبردست قوم ہے، ان کے پاس دنیا کا سب سے زیادہ سونا ہے. ٹرکش بڑی مضبوط قوم ہے. دیکھیں آرمینیا میں انہوں نے کیا کیا، گریس کو رلا کے رکھ دیا. آٹومن امپائر تھا ان کا، وہ بڑی طاقتور قوم ہے. ایران کسی سے کم نہیں ہے. بے شک یہ لوگ نیوکلیر پاور نہیں، پاکستان نیوکلیر پاور ہے. اگر یہ 3 ممالک اور جیسا کہ سعودی عرب بھی شامل ہو رہا ہے، ملائیشیا بھی شامل ہو رہا ہے، اگر یہ مل کے فلسطینیوں کی مدد کرنا چاہیں تو کوئی وجہ نہیں کہ ہم مدد نہیں کر سکیں. اب دیکھیں آئرلینڈ نے اعلان کیا ہے کہ وہ 1.5 ملین پاؤنڈز کی مدد کرے گا. آئرلینڈ وہ کون سا اسلامک ملک ہے؟ وہ دے رہا ہے تقریباً $3 ملین فلسطینیوں کو. ہم کیوں نہیں دے سکتے؟ ہم تو مسلمان ممالک ہیں. کیوں؟ ہمیں لیڈرشپ کا فقدان ہے، ہمت نہیں ہے. ہمیں صلاح الدین ایوبی نہیں ہے، خالد بن ولید نہیں ہے، ہمیں حضرت علی کرم اللہ وجہ سے ضرورت نہیں ہے. کیوں نہیں ہے یہ مجھے نہیں پتا. ترکی کے رجب اردگان دنیا جانتی ہے، بہت اچھے مسلمان لیڈر ہیں. عمران خان ماشاء اللہ سے بہت اچھے مسلمان لیڈر ہیں. ایران کی تو بات ہی اور ہے، وہ تو ہر جگہ جاتا ہے. پھر کیا وجہ ہے کہ ابھی تک وہاں ایڈ نہیں پہنچی؟
فلسطینیوں کی مدد کے لیے، ان کی حفاظت کے لیے ہم مسلمان ممالک کیا کریں؟ کچھ نہیں کر رہے. شرم کی بات ہے. ہمارا وہ قبلہ اول بیت المقدس، میرے آقا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے معراج کے لیے تشریف لے گئے تھے. کتنی اہمیت ہے، کتنا اہم ہے ہمارے لیے. ہیکل سلیمانی سے زیادہ متبرک ہے ہمارے لیے، بیت لحم سے زیادہ متبرک ہے ہمارے لیے. اور اگر ہم اپنے قبلہ اول کی حفاظت نہیں کر سکے تو نعوذ باللہ من ذالک جب دجال آئے گا تو ہم کعبے کی کیا حفاظت کریں گے؟ یا تو وہ زمانہ ہو نا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا عبد المطلب اللہ سے کہتے ہیں اپنے گھر کی حفاظت کرو اور اللہ ابابیلوں کو بھیج دے. وہ زمانہ بھی تو نہیں رہا. نہ ہماری وہ زبان ہے، نہ ہم ویسے مسلمان ہیں، نہ ہمارے ویسے اعمال ہیں. اللہ کرے ہمارے مسلمان ممالک کے جو لیڈرشپ ہے وہ جاگ جائے اور اس سے پہلے کہ اور تباہی ہو فلسطین میں ان کی مدد کو پہنچ جائے. اور اللہ کرے ایک دن آئے کہ فلسطینیوں کو ان کا اپنا ملک بھی مل جائے. اللہم آمین. اگلے ویڈیو تک کے لیے فی امان اللہ.